آج آپ بھی اسی لیے آئے ہو نا، تو پریشان تو نہیں ہے، حضور کا ذکر کرنے آئے ہو. ویسے تو انہوں نے اتنی ماشاءاللہ خوبصورت نعت شریف پڑھی، اور آپ کے بعد صرف میں لگاؤں تو وہ تو یقیناً زیادتی ہوگی، لیکن چلو بے سرا سمجھ کے ہی میرے ساتھ پڑھ لو، ایک بار سب مل کے پڑھو. حضور آ گئے، نماز میں متوجہ کر رہے ہیں، حضور آ گئے حضور آ گئے. آج آپ بھی یہاں اس لیے آئے ہو کہ انوکھا لڑا بنا